आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 26 दिसंबर की टॉप 10 न्यूज। केसीआर हुकूमत को धोखा, अरकान असेंबली की खरीदी का केस सीबीआई के हवाले करने तेलंगाना हाई कोर्ट का फैसला। तेलंगाना हाई कोर्ट ने अरकान असेंबली की खरीदी के मामले में सनसनीखेज फैसला सुनाया है। इससे केसीआर हुकूमत को धोखा लगा है। केस सीबीआई को सौंपने का हुक्म जारी किया गया है। केस की तहकीकात कर रही तेलंगाना पुलिस की खुसूसी तफ्तीश टीम को अदालत ने मंसूख कर दिया और उसे फौरी तौर पर सीबीआई के हवाले करने का हुक्म दिया। हाई कोर्ट ने कहा कि एसआईटी के पास दस्तयाब तफसीलात और अब तक की गई तहकीकात से मुतालिक तमाम मालूमात सीबीआई को दी जानी चाहिए। फार्म हाउस में अरकान असेंबली की खरीदी के मामले में एसआईटी की जांच पर भरोसा न करते हुए मुलजिम ने हाई कोर्ट से रुजू हुए थे। उन्होंने सीबीआई या किसी आजाद तफ्तीशी एजेंसी से तहकीकात की दरख्वास्त की थी। दरख्वास्त गुजार शुरू से ही तहकीकाती तफसीलात के अफशा होने पर एतराज कर रहे थे। हैदराबाद में बेखौफ लॉरी की टक्कर, 1 हलाक 5 जख्मी, मुतादिद गाड़ियों को भी पहुंचा नुकसान। हैदराबाद में आज एक दिलखराश सड़क हादसा रोनुमा हुआ। गच्चीबौली वेप्रो चौराहे के पास टप्पर लॉरी बेकाबू हो गई। इस लॉरी ने 4 कारों और 2 बाइक्स को टक्कर दे दी। इस हादसे में एक नौजवान हलाक और दीगर 5 जख्मी हो गए। महलूकीन की शनाख्त डिलीवरी बॉय नसीर के तौर पर की गई है। जख्मियों को इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। शुबा किया जाता है कि लॉरी का ब्रेक फेल हो गया था, जिसकी वजह से ये हादसा पेश आया। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया है। पैन कार्ड को आधार से मुंसलिक करने 31 मार्च है आखिरी तारीख। महकमा इनकम टैक्स ने इन तमाम पैन कार्ड होल्डर से जो झूठ के जुमरे में नहीं आते, उनसे 31 मार्च 2023 तक अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक करने की अपील करते हुए कहा कि उसके बाद पैन कार्ड गैर कारगर्दगी हो जाएगा। महकमा ने कहा कि इनकम टैक्स एक्ट 1961 के मुताबिक 31 मार्च 2023 से पहले अपने पैन कार्ड को आधार से जोड़ना लाजमी है। वो पैन कार्ड जो आधार से मुंसलिक नहीं है, वो 1 अप्रैल 2023 से गैर कारगर हो जाएंगे। निखत जरीन फिर बनी चैंपियन, भोपाल में मुनक़िदा नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीत लिया। तेलंगाना की नौजवान बॉक्सर निखत जरीन ने साल 2022 का इख्तिताम शानदार अंदाज में किया। उन्होंने मध्य प्रदेश के भोपाल में मुनक़िदा खवातीन की नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीत कर अपनी ताकत का मुजाहिरा किया। फाइनल में निखत ने गुलबा हासिल किया और हरीफ अनामिका पर 1/4 के मार्जिन से कामयाबी हासिल की। 50 किलोग्राम जुमरे में मुकाबला करते हुए निखत जरीन ने अपने हरीफ को कोई मौका नहीं दिया। शुरू से ही जारहाना अंदाज में बॉक्सिंग की। नतीजे के तौर पर अनामिका किसी भी मरहले में मुकाबला नहीं कर सकी। एक मुकाबला जीतने के बावजूद अनामिका को निखत ने शिकस्त दे दी। अनामिका सिर्फ 5 राउंड्स में से आखिरी में जरीन से ज्यादा पॉइंट्स हासिल करने में कामयाब हुई। वाज़ेह रहे कि निखत जरीन ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 और वर्ल्ड चैंपियनशिप में शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा करते हुए टाइटल जीते हैं। इंडियन प्रीमियर लीग के 16वें सीजन के लिए सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने उत्तर प्रदेश के जिला अटावा के एक छोटे से गांव के क्रिकेटर उपेंद्र यादव को 25 लाख रुपए में खरीदा है। टीम में मुंतखब होने पर क्रिकेटर के अहले खाना में खुशी का माहौल है। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव ने भी मुबारकबाद दी है। क्रिकेटर उपेंद्र के वालिद देवान सिंह यादव हाल ही में यूपी पुलिस डिपार्टमेंट में इंस्पेक्टर के ओहदे से रिटायर्ड हुए हैं। उपेंद्र यादव 8 अक्टूबर 1996 को देवान सिंह के घर पैदा हुए एक हिंदुस्तानी फर्स्ट क्लास क्रिकेटर है जो उत्तर प्रदेश के लिए खेलते हैं। उन्होंने 29 नवंबर 2016 को 2016-17 रणजी ट्रॉफी में रियासत के लिए अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू किया। 5 फरवरी 2018 को उन्होंने 2017-18 विजय हजारे ट्रॉफी में रियासत के लिए अपना लिस्ट ए डेब्यू किया। सिर्फ 26 साल के उपेंद्र दाई हाथ के बल्लेबाज हैं। कर्नाटक हुकूमत ने
بڑھتے ہوئے کورونا وبا کے پیش نظر ایک اہم فیصلہ لیا ہے۔ ریاستی حکومت نے ماسک کو لازمی قرار دیتے ہوئے احکامات جاری کیے ہیں۔ تھیٹروں، تعلیمی اداروں، بازاروں، ہوٹلوں اور ریسٹورینٹس میں صرف ماسک پہنے ہوئے لوگوں کو ہی اجازت دینے کی ہدایت دی گئی۔ نئے سال کی تقریبات کے دوران ماسک لازمی کر دیا گیا ہے۔ حکومت نے کہا کہ متحد رہے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ حکومت نے کہا کہ کووڈ کنٹرول میں ہے اور احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی ہے، لیکن نئے سال کی تقریبات صرف آدھی رات 1 بجے تک کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حکومت نے خبردار کیا کہ اگر اس کے بعد جشن کا انعقاد کیا گیا تو قانونی کارروائی کی جائے گی۔ سشانت سنگھ راجپوت کا قتل ہوا تھا، پوسٹ مارٹم کرنے والے شخص نے کیا بڑا دعویٰ۔ اداکار سشانت سنگھ راجپوت کی موت کے 2 سال بعد ان کا پوسٹ مارٹم کرنے والے شخص نے اب دعویٰ کیا ہے کہ بالی ووڈ اداکار کی موت خودکشی سے نہیں ہوئی بلکہ ان کا قتل کیا گیا تھا۔ حال ہی میں ایک انٹرویو میں سشانت کا پوسٹ مارٹم کرنے والے روپ کمار شاہ نے بھی یہی دعویٰ کیا تھا اور کہا تھا کہ اداکار کے جسم اور گردن پر کئی نشانات تھے۔ سشانت سنگھ راجپوت 14 جون 2020 کو باندرا میں واقع اپنے اپارٹمنٹ میں مردہ پائے گئے تھے۔ ریا چکرورتی پر سشانت سنگھ کو خودکشی کے لیے اسکانے اور ان کے املاک کا غلط استعمال کرنے کا الزام لگایا گیا تھا۔ میرے ڈیڈ کی ماروتی اور جلیبی جیسی فلموں میں کام کر چکی ریا کو سشانت کی موت سے وابستہ نشیلی اشیاء کی اسمگلنگ معاملے میں 28 دنوں تک جیل میں رہنا پڑا تھا۔ لگاتار دوسرے ماہ دودھ کی قیمت میں ہوا اضافہ، اب 2 روپے فی لیٹر مزید مہنگا ملے گا مدر ڈیری کا دودھ۔ مہنگائی کسی بھی صورت کم ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ عام لوگ بے تحاشا مہنگائی سے پریشان ہیں اور اس درمیان خبریں سامنے آ رہی ہے کہ ایک بار پھر دودھ کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ مدر ڈیری نے دودھ کی قیمت میں تازہ اضافے کا اعلان کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مدر ڈیری کا دودھ منگل کے روز سے مزید 2 روپے فی لیٹر مہنگا ملے گا۔ اس تعلق سے مدر ڈیری کا کہنا ہے کہ گائے کے دودھ اور ٹوکن والے دودھ کی قیمتوں میں کسی بھی طرح کا اضافہ نہیں کیا گیا ہے، یعنی گائے اور ٹوکن والے دودھ پہلے والی قیمت پر ہی دستیاب ہوں گے۔ مائکرو ویبلاگنگ سائٹ ٹویٹر کے تقریباً 40 کروڑ صارفین کا ڈیٹا ہوا چوری۔ ٹویٹر کے تقریباً 40 کروڑ صارفین کا ڈیٹا چوری کر لیا گیا۔ یہ ڈیٹا ایک ہیکر کے ذریعے چوری کر کے ڈارک ویب سائٹ پر فروخت کے لیے دستیاب کر دیا گیا ہے۔ مائکرو ویبلاگنگ سائٹ ٹویٹر کے تقریباً 40 کروڑ صارفین کا ڈیٹا چوری ہونے کی خبریں گردش کر رہی ہے۔ ہیکر نے چوری شدہ ڈیٹا ڈارک ویب سائٹ پر فروخت کے لیے ڈالا ہے۔ چوری شدہ ڈیٹا میں صارفین کے نام، ای میل آئی ڈی، فالوورز کی تعداد اور صارفین کے فون نمبرز بھی شامل ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ڈیٹا لیک میں بھارتی وزارت اطلاعات و نشریات اور امریکی خلائی ایجنسی ناسا کے اکاؤنٹس کا ڈیٹا بھی شامل ہے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ اس سے پہلے ٹویٹر کے تقریباً 5.4 ملین یا 54 لاکھ صارفین کا ذاتی ڈیٹا لیک ہوا تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ہیکرز نے سلمان خان، گوگل کے سی ای او سندر پچائی، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن وغیرہ جیسے ہائی پروفائل لوگوں کے اکاؤنٹس کا ڈیٹا بھی چوری کیا ہے۔ ہیکر نے اپنی پوسٹ میں لکھا، ٹویٹر یا ایلون مسک، اگر آپ یہ پوسٹ پڑھ رہے ہیں تو آپ کو پہلے ہی 54 ملین سے زیادہ صارفین کے ڈیٹا لیک ہونے پر GDPR جرمانے کا خطرہ ہے۔ اب 400 ملین صارفین کا ڈیٹا لیک ہونے پر جرمانے کے بارے میں سوچیں۔ فلم اداکارہ کیٹرینہ کیف اور اداکار وکی کوشل جودھ پور پہنچے۔ فلم اداکارہ کیٹرینہ کیف اور اداکار وکی کوشل پیر کی دوپہر جودھ پور پہنچ گئے۔ انہوں نے نئے سال کے لیے نیک خواہشات پیش کی ہیں۔ بعد ازاں وہ ایک نجی تقریب کے لیے روانہ ہو گئے۔ دونوں غالباً جوائی بنباد کے آس پاس نئے سال کی تقریب کے لیے آئے ہیں۔ معروف فلمی اداکارہ کیٹرینہ کیف اور اداکار وکی کوشل دوپہر کو ایئر انڈیا کی فلائٹ سے جودھ پور پہنچے۔ یہاں ایئرپورٹ پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے نئے سال کی مبارکباد دی، مداحوں کے ساتھ تصاویر بنوائی۔ ذرائع کے مطابق دونوں یہاں نئے سال کی تقریبات کے لیے آئے ہیں۔ بعد میں وہ ہوائی اڈے سے سیدھے جوائی ٹیم کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ تھی 26 دسمبر کی ٹاپ 10 نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔